أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما۔ आज की नबा की आयत हैं 25, 26 और 27 और इन आयत में दोज़ख के अंदर का हाल बयान किया गया है, जिस्मानी भी और रूहानी भी। और इस दुनिया में जो दोज़ख है उसके जो है उसकी तफसीर भी है इन आयत में कि इस दुनिया में जो दोज़ख है उसका जिस्मानी और रूहानी क्या रद्द अमल है और उसका क्या हाल है वो भी बताया गया है। तो आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यज़ूक़ून फ़ीहा बरदन वला शराबा इल्ला हमीमन व गुस्साका जज़ाअन विफ़ाक़ा। ला यज़ूक़ूना नहीं वो चखेंगे, फ़ीहा इसमें, बर्दन किसी ठंडी चीज़ को, किसी ठंडक को, वला शराबा और ना ही किसी पीने की चीज़ को, इल्ला मगर, हमीमा खोलता हुआ पानी, व गुस्सा का और बहती हुई पीप। जज़ाअन बदला है, विफ़ाक़ा पूरा पूरा। मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं। अलबर्द, बर्द के मानी ठंडक के होते हैं और बर्द के एक मानी नींद के भी होते हैं। हसन अता और इब्ने ज़ैद के मुताबिक बर्द जो है इससे मुराद राहत है। हमीमन, अल हमीमु, हमीमु गर्म पानी को कहते हैं, हमीम गर्म पानी को कहते हैं, लेकिन यह लफ्ज़ अपने उलट मानी भी देता है, यानी मुखालिफ मानी। चनाचे इसके मानी ठंडे पानी के भी हैं और इसके मानी पसीना के भी हैं। गुस्साक, सख्त ठंडी बदबूदार चीज़ जो अपनी ठंडक से उतनी ही तकलीफ देती है जिस तरह के गर्म खोलता हुआ पानी जला देता है। और वो पीप जो दोस्तियों के इज्साम से निकलेगी इसको भी गुस्सा कहते हैं। विफाकन वाफिक का मस्तर है और जज़ा विफाका अमाल के मुताबिक जज़ा। तफसीर देखते हैं। दोज़खी जो हैं उनका हाल दोज़ख के अंदर क्या हुआ वो बताया जा रहा है यहाँ। और यहाँ हमने इससे पिछली आयत में तागीन पढ़ा था, तागीन की तफसीर पढ़ी थी। तागीन कौन है? सरकश, इनकार करने वाले जो सरकश लोग हैं वो उनके बारे में पढ़ा था। तो उसी का जो हाल है सरकशों का वो इस आयत में भी उनका अगला हाल बताया जा रहा है। पिछले आयत में भी हमने उनका कुछ हाल पढ़ा था कि वो दोज़ख में हक़ के साथ था कि वो कितने अरसे तक, सदियों तक दोज़ख में रहेंगे। तो अब दोज़ख के अंदर उनके साथ क्या कुछ होगा वो यहाँ पे बताया जा रहा है। अहकाब यानी ज़मानों तक रहेंगे। अब यहाँ पर इन्हीं सरकशों का हाल जो है वो यानी जहन्नम के अंदर का हाल बताया जा रहा है कि और ये तागीन का दूसरा हाल है। यानी एक तो ये हाल था कि वो सदियों तक, ज़मानों तक दोज़ख में रहेंगे, और दूसरा हाल जो इस आयत में बताया जा रहा है, ला यज़ूक़ूना फ़ीहा बरदन वला शराबा। इसकी एक तो ज़ाहिरी मानी है कि दोज़खियों के लिए वहाँ कोई राहत का सामान नहीं होगा। वो किसी ऐसी चीज़ को, ठंडक को या पीने की चीज़ को नहीं चख सकेंगे, ना तो इन्हें पीने की कोई चीज़ मिलेगी सवाए गुस्साक के। गुस्साक बहती हुई पी। अल्लाह ताला हम सबको बख्श दे, हमें दोज़ख के करीब से भी ना गुजारे, आमीन। और गुस्साक यानी सख्त सर्द पानी या बदबूदार पानी या पीप जो जख्मों से बहती है। मतलब खुदा ताला फरमाता है कि दोस्तियों को जो पानी मिलेगा वो सख्त गर्म, और इसी तरह उनको जख्मों का दोवन या उसकी पीप दी जाएगी, या सख्त बदबूदार सड़ा हुआ पानी मिलेगा।
یا اتنا ٹھنڈا پانی دیا جائے گا جس سے ان کے دانت گرنے لگے. جزاء وفاقا، یعنی یہ جزا ہے جو ان کے مناسب حال ہے. مطلب یہ جزا ان کے اعمال سے مطابقت رکھتی ہے، یعنی اس دنیا میں ان کے اندر میانہ روی نہیں تھی. وہ جلدی غصہ میں آ جاتے تھے یا نکمے اور سست ہو کر بیٹھ رہتے تھے. اسلام میانہ روی کی تعلیم دیتا ہے، اور میانہ روی کا وصف انسان کو کامیاب کرتا ہے. اور یہ میانہ روی دوسرے مذاہب میں نہیں ملتی، جیسے یہودیت جہاں جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ اور کان کے بدلے کان، یہاں تک کہ ہاتھ کے بدلے ہاتھ، اور زخم اور چوٹ تک کا جو بدلہ ہے اتنا ہی ہے. اور عیسائیت میں جو کوئی تیرے داہنے گال پر تماچا مارے تو دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے، یعنی یا تو گرمی ہی گرمی یا سردی ہی سردی. اس لیے جہنم کا عذاب بھی انہیں اسی صورت میں ملے گا، کہیں سخت گرم پانی اور کہیں سخت سرد پانی. درمیانی پانی جو راحت بخشتا ہے انہیں جہنم میں نظر ہی نہیں آئے گا. جبکہ اسلام تمام احکام میں میانہ روی کی تعلیم دیتا ہے. وہ فرماتا ہے تم رحم کے موقع پر رحم کرو اور سزا کے موقع پر سزا دو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ شورى کی آیت نمبر 40 میں، یعنی بدی کی سزا اسی حد تک دینی جائز ہے جس حد تک کہ ظالم نے ظلم کیا ہے، مگر جو ظلم کے مقابل عفو سے کام لے بشرطے کہ اس عفو سے اصلاح ہوتی ہو تو اسے اپنے اس عفو کا بدلہ اللہ تعالیٰ سے ضرور ملے گا. ان آیات کے روحانی معنی ہم دیکھتے ہیں. اگر ان آیات کو قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق لیا جائے تو کچھ یہ تفسیر ہوگی اس کی کہ اسلام کے دشمنوں کو کبھی راحت نہیں ملے گی، ان کے دلوں کو کبھی چین نصیب نہیں ہوگا. وہ اسلام کے مقابلہ میں جب اپنی ناکامی دیکھیں گے تو ان کی حالت حمیمہ و غساق والی ہوگی. کیونکہ کبھی جوش میں آ کر پاگلوں کی طرح حملہ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور کبھی بالکل مایوس ہو کر بیٹھ جاتے ہیں. اور یہ دونوں حالتیں ایسی ہیں معذرت جو انسان کو کامیابی سے دور رکھتی ہیں. نہ پاگلوں کی طرح حملہ کرنے والا جیت سکتا ہے اور نہ مایوس ہونے والا کامیاب ہو سکتا ہے. پھر فرمایا کہ جب اس حالت میں احقاب یعنی زمانے صدیاں گزر جائیں گے تو وہ منظم ہو کر مسلمانوں پر حملے شروع کر دیں گے. اس وقت چونکہ مسلمان بھی اپنے برے اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے غضب کو بھڑکا چکے ہوں گے، اس لیے ایک طرف اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور دوسری طرف کفر کا منظم حملہ، جب یہ دونوں چیزیں مل جائیں گی تو بہت سارے علاقوں میں کفار جیت جائیں گے. جیسے ہم نے پچھلی آیات میں پڑھا کہ حکم زمانوں تک مسلمانوں کا غلبہ رہے گا، 700 یا 1000 سال تک، اور اس کے بعد دوبارہ سے کفر جو ہے وہ سر اٹھائے گا. تو اب ان آیات میں بھی اسی طرح سے کہ جب مسلمان اسلام کی تعلیمات سے پھر جائیں گے، اور یہاں پہ ہم نے آگے اگر ہسٹری دیکھیں تو جیسے بغداد مسلمانوں کو چنگیز جو کہ اس قدر ظالم ترین انسان دنیا کا، اس نے سب سے زیادہ مسلمانوں کے علاقوں کو، اسلام کے جو علاقے تھے مسلمانوں کے اندر، ان کو تخت و تاراج کیا تھا اور اس قدر قتل عام کیا تھا اور اس قدر مظالم ڈائے تھے کہ اگر آپ اس کو پڑھ لیں تو آپ کانپ جاتے ہیں. اور وہ زمانہ مسلمانوں کے لیے جہنم کا زمانہ تھا. یہاں تک کہ بغداد کے جو خلیفہ تھے ان کو اس نے نمدے میں لپیٹ کر ہلاک نے تو گھوڑوں کے سموں میں ڈال دیا تھا. نمدہ ایک بوری ٹائپ ہوتا ہے کہ جس طرح آج کا بوری ہے جس میں غلہ وغیرہ بھرا جاتا ہے، اس طرح کی لیدر کی ہوتی تھی وہ، چمڑے کی، اس میں لپیٹ کے اس کو جانوروں کے سموں میں پھینک دیا گیا تھا. اور ایسے ایسے مظالم ڈائے تھے جس کا حساب نہیں. بہرحال یہ اب چنگیز مسلمانوں سے تو بہتر نہیں تھا، لیکن یہ ایک الگ سٹوری ہے. لیکن کیونکہ
مسلمان کلمہ گو ہیں، جب وہ کلمہ پڑھتے ہیں، جب قرآن ان کے پاس ہے، تو پھر انہیں یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اس کی تعلیمات کو بھول جائیں، اور جب بھول جاتے ہیں تو خدا تعالیٰ سزا دیتا ہے ہمیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر، قرآن پر عمل کرنے کی توفیق دے دے، ہمارا حال ایسا نہ کرے کبھی بھی، ہم کبھی بھی اس حد تک نہ گرے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر اس قسم کے عذاب نازل کرے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔